الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها صدق الله العظيم معزز سامعین کرام اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے مدینۃ المنورہ کے فضائل بیان کیے گئے تھے گزشتہ جمعے مدینے کی کھجورے اور مدینہ کی مٹی کے بارے میں کچھ باتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی تھی اس مقدس شہر پاکیزہ شہر پاکیزہ بستی کے اندر ایمان کی شعائیں کیسے آئی اور کیسے مدینہ کے اندر ایمان نے انٹری کی اور داخلہ کیا اس کے متعلق کچھ باتیں انشاءاللہ آج کی مجلس میں پیش کروں گا. جس طریقے سے آفتاب کے روشن ہونے سے اس کی کرنیں کائنات پر پھیل جاتی ہے اور شمیم گل باغ سے نکل کر عطر فشاں بنتی ہے, اسی طریقے سے آفتاب نبوت مکہ المکرمہ میں طلوع ہوا لیکن اس کی شعائیں مدینہ کے افق کے اوپر چمکی. جس دین کے علم بردار بن کر اور جس دین حنیف کو لے کر اور جس امانت الہی کے امین بن کر آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس فانی دنیا کے اندر تشریف لائے تھے تو اس کا مقتضا یہی تھا کہ اقصاء عالم اکناف جہاں عرب و عجم گورے اور کالے ان ساروں کے سامنے ایمان کی لازوال دولت دے دی جائے اور ان لوگوں کو ان دولت سے مالا مال کر دیا جائے. ان مالا مال کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بھی عرب کا اجتماع لگتا, جہاں بھی میلہ لگتا, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کی دعوت کو لے کر پہنچ جاتے تھے تاکہ کفر اور الحاد کی گمراہی میں ڈوبی ہوئی انسانیت ہدایت پر کیسے آ جائے. انہی واقعات میں سے ایک واقعہ ہے سن نبوی 11, ایک ہوتا ہے سن ہجری اور ایک ہوتا ہے سن نبوی. سن ہجری ہجرت سے شروع ہوئی اور سن نبوی نبوت سے شروع ہوئی. تو سن نبوی 11 کا نبوت کے 11ویں سال کا واقعہ بیان کر رہا ہوں کہ نبوت کا 11ویں سال تھا اور حج کا مہینہ تھا, یہی آخری ذی الحجہ کا مہینہ چل رہا تھا. اس وقت ایک قافلہ یثرب سے آیا ہوا تھا اور حج کے موقع پر اطراف سے جتنے بھی قبائل آتے تھے حج کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لے جاتے تھے اور ایمان کی دعوت دیتے تھے, لیکن ایک طرف ابو جہل اور ابو لہب یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سائے کی طرح لگے ہوئے تھے.
کہ جہاں بھی اللہ کے رسول ایمان کی بات پیش کرتے ہیں یہ لوگ پیچھے سے آ کر ٹھکرا دیتے ہیں اور کہتے ہیں محمد وہ بات کر رہا ہے اور تو تمہیں اپنے آبا و اجداد کے دین سے ہٹا رہا ہے, تمہیں بت پرستی سے ہٹا رہا ہے اور تمہارے آبا و اجداد کو دوزخی بتا رہا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب اس محنت کو لے کر رات کو چلا کرتے تھے کہ رات کو آپ جاتے کسی قبیلے کے پاس, کسی بستی کے پاس, اور وہاں جا کر ایمان کی دعوت کو پیش کرتے تھے. یہ سن نبوی 11 کے اندر ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت اسی دین کو پھیلانے کے لیے اور کائنات کو گمراہی سے نکالنے کے لیے مینا پہنچے تھے. اب مینا پہنچے کتنے فاصلے پر ہے حجاج جانتے ہیں, اتنا فاصلہ طے کر کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مینا پہنچے ہیں تاکہ حج کے لیے جو قافلہ آیا ہے اسے دین کی بات پہنچائے, تو آپ نے کیا دیکھا, ایک گھاٹی ہے عقبہ, عربی کے اندر عقبہ کہا جاتا ہے, اردو کے اندر اس کو گھاٹی کہا جاتا ہے, جمرہ کہ جہاں پل بنے ہوئے ہیں, ستون بنے ہوئے ہیں, اور جہاں شیطان کو کنکریاں ماری جاتی اس کو جمرہ کہا جاتا ہے, اسے عقبہ کی طرف نسبت کرتے ہوئے اسے جمرہ یا عقبہ کہا جاتا ہے. خیر تو مینا میں جہاں شیطان کھڑے ہیں وہاں مینا سے مکہ المکرمہ کی طرف آنے والا جو راستہ ہے اس میں بائیں طرف ایک گھاٹی ہے جس کو عقبہ کہا جاتا ہے. اسی عقبہ کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ آدمیوں کی آواز کو سنا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے. اب حال میں اس جگہ پر ایک مسجد تعمیر کر دی گئی ہے, اس مسجد کا نام مسجد عقبہ بھی ہے اور مسجد بیت بھی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 آدمی کا وفد تھا, آپ نے پوچھا کیسے آنا ہوا ہے اور کہاں کے ہو آپ, تو ان لوگوں نے کہا کہ ہم یثرب کے باشندے ہیں, کیونکہ مدینہ کا پہلے نام یثرب تھا, ہم مدینہ کے باشندے ہیں, کس مقصد کے لیے آنا ہوا ہے, تو کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ مدینہ کے اندر دو قبائل ہے اوس اور خزرج, اور اس اوس اور خزرج میں باہم جنگ ہو چکی ہے اور اس جنگ نے ہمیں اہل مدینہ کو بالکل کمزور کر دیا ہے, اور نوبت یہاں تک آ پہنچی ہے کہ ہم مالی اعتبار سے ٹوٹ چکے ہیں. ہم حج کے موقع کی تلاش کے اندر یہاں آ گئے ہیں کہ اس موقع پر آ جائے کچھ تعاون ہمارا ہو جائے. یاد رکھیے اوس قبیلہ ہے اوس اور قبیلہ ہے خزرج, یہ دو بھائی ہیں اوس اور خزرج. اوس کہا جاتا ہے جو کھیل کود کا زیادہ شوقین ہو اس آدمی کو اوس کہتے ہیں, اور خزرج ٹھنڈی ہوا کو کہتے ہیں. ایک طور کے مطابق وہ ٹھنڈی ہوا جو جنوب سے آئے اس کو خزرج کہا جاتا ہے. تو یہ اوس اور خزرج یہ دونوں بھائی تھے. اب یہ دونوں بھائی کی نسل در نسل چلی چلی تو قبیلے بنتے گئے, اور یہی قبیلے قبیلہ ہے اوس اور قبیلہ ہے خزرج کہلائے. یہی قبیلہ ہے اوس اور خزرج میں آپس کے اندر جنگ چھڑی, علماء لکھتے ہیں تقریباً 120 سال تک یہ جنگ رہی, اولاد در اولاد در اولاد در اولاد یہ جنگ جاری رہی. تو اسی کا حال یہ بیان کر رہے تھے کہ ہم اس موقع پر ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اس لیے ہمارا یہاں پر آنا ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ضمناً ایک بات میں آپ سے یہ بتا دوں کہ جس طریقے سے مدینہ المنورہ کے اندر اوس اور خزرج یہ دو قبیلے آباد تھے, اور زیادہ تر مدینہ میں یہی لوگ آباد تھے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 115 سال پہلے سیل عریم کا واقعہ پیش آیا جس کو قرآن کریم نے بھی بیان کیا ہے. اس واقعے سے متاثر ہو کر ثعلبہ بن عمرو بن عامر جو ان کا جد امجد جد امجد ہے وہ حجاز کی طرف آیا تھا, کیونکہ اس وقت جتنے ممالک سے یعنی سیل عریم پر جتنے لوگ متاثر ہوئے تھے اور جن جن ممالک میں گئے تھے
ان ممالک میں سے ایک حجاز تھا, اور حجاز کے اندر قبیلہ خزا مکہ المکرمہ میں آیا اور قبیلہ اوس و خزرج مدینہ المنورہ میں آیا. جس وقت یہ لوگ مدینہ المنورہ کے اندر آئے تو اس وقت یہودیوں کی کئی قبیلے مدینہ اور اس کے اطراف کے اندر آباد تھے. خیر, تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ مدینہ کے اندر یہودی بھی آباد تھے اور اوس اور خزرج یہ دو قبیلے بھی آباد تھے. بات یہاں تک پہنچی کہ یہودی لوگ بڑے مالدار تھے, صاحب ثروت تھے, اس لیے ان کی اولاد جو پھیلی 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 یہاں تک کہ مدینہ سے ملک شام تک پھیل گئی. تبوک, تیمہ, فدق, خیبر, سارے کے سارے نہ جانے کتنے قلعے ان لوگوں کے ہاتھ میں آ گئے تھے. مختصر بات یہ ہے کہ کبھی اوس اور خزرج اور یہودیوں کے درمیان میں لڑائی ہو جاتی تو یہودی لوگ اوس اور خزرج کو یہ کہا کرتے تھے کہ آپ انتظار کیجئے, اب آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا وقت قریب آ گیا ہے, ہم اس پر ایمان لے آئیں گے, پھر ہم آپ سے جنگ کریں گے اور تمہارا خاتمہ کر دیں گے. خیر, یہ بات اوس اور خزرج سے یہودی لوگ کہا کرتے تھے, لیکن ان کا جو خیال تھا کہ آخری نبی بنو اسرائیل کے اندر آئیں گے, لیکن آخری نبی بنو اسرائیل میں نہیں آئے بلکہ بنو اسماعیل کے اندر آئے. تو اسی خیال سے اب یہ جنگ اسی انتظار میں رہتے تھے, لیکن تھے یہود اور یہود بڑے چالاک ہوتے ہیں, اور ان کا یہ حربہ پہلے بھی تھا یہودیوں کا, اور یہودیوں کا یہ حربہ آج بھی ہے. یہ چالاکی سے بھائیوں کے اندر لڑائی کرواتے, جس طریقے سے اس زمانے میں اوس اور خزرج کے درمیان لڑائی کروا دی یہودیوں نے چالاکی سے, آج بھی ان کا حال یہی ہے, ان کا حرب آج بھی یہی کام کر رہا ہے. خیر, تو یہ جنگ چلتے چلتے یہ لوگ کمزور ہو گئے, یہاں تک کہ قبیلہ یا اوس نے یہودیوں سے معاہدہ کر لیا اور اوس اور یہود ایک طرف ہو گئے اور خزرج سے جنگ قائم کر دی. اس کے اندر جنگ کے اندر اوس جیت گیا اور خزرج والے بالکل کمزور ہو گئے. تو انہی خزرج کے چھ آدمی یہ سن نبوی 11 کے اندر عقبہ نامی گھاٹی کے اندر پہنچے تھے. مقصد ان کا یہ تھا کہ قریش مکہ کے پاس جائے, اپنا حال سنائے اور وہاں سے کچھ مدد لے کر آئے. لیکن قریش کے سامنے جب اپنا حال پیش کیا تو قریش نے کہا کہ ہم تمہاری مدد کر سکتے نہیں ہیں, کیونکہ ہم بھی حالات کے اندر آ گئے. کیوں حالات کے اندر آئے ہیں؟ تو کہ بات دراصل یہ ہے کہ محمد نامی ایک آدمی نے کہو صلی اللہ علیہ وسلم, محمد نامی ایک آدمی نے نبوت کا دعویٰ کر دیا ہے جس سے گھر گھر کے اندر پھوٹ پڑ گئی ہے. باپ بیٹے سے جدا ہو گیا ہے, بیٹا باپ سے جدا ہو گیا ہے. خیر, اس لیے یہ لوگ تو بیچارے مایوس ہو کر اس گھاٹی کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے پوچھا کہ کہاں کے ہو, تو کہ یثرب کے ہیں. کس مقصد کے لیے آئے ہیں؟ تو کہ اس مقصد کے لیے آئے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. پھر آپ نے ایمان کی دعوت پیش کی اور پھر قرآن کریم کی تلاوت کی. قرآن تو قرآن ہے, وہ تو اچھے اچھے دلوں پر اثر کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی تلاوت کی تو آپس میں ایک دوسرے کو دیکھنے لگ گئے. اب دیکھنے کے بعد مشورہ کرنے لگے اور مشورہ کہہ کر کہنے لگے کہ یہ تو وہی ہستی لگتی ہے جس کے بارے میں مدینہ کے اندر یہودی ہم سے کہا کرتے تھے کہ آخر الزمان ہمارا نبی آئے گا, ہم اس پر ایمان لائیں گے اور تم سے جنگ کریں گے, تو کیوں نہ ہم ہی سبقت کر جائے, یہودیوں کے ایمان لانے سے پہلے ہم ہی ایمان لے آئے, تاکہ جو اختلافات مدینہ میں پھیلے ہوئے ہیں اور ہمارے آپس کے جھگڑے ختم ہو جائے اور یہ دشمنی امن کے اندر تبدیل ہو جائے اور ہماری زندگی سنور جائے. تو یہ چھ آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر وہاں پر ایمان قبول کیا. اب دیکھیے, یہ چھ تھے, اسعد بن زرارہ, اوف بن حارث, رافع بن مالک, قطبہ بن عامر, عقبہ بن عامر اور جابر بن عبداللہ. یہ چھ آدمی تھے. یاد رکھیے کہ یہ اسعد بن زرارہ
تمام صحابہ میں سے سب سے پہلے صحابی ہے جن کا سن ہجری 1 کے اندر انتقال ہوا ہے. رافع بن حارث جو ہے وہ غزوہ بدر کے اندر شہید ہوئے. رافع بن مالک جو ہے اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنا بھی قرآن نازل ہوا تھا یہ قرآن کا حصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور حدیت ان کو پیش کر دیا تھا اس وادی کے اندر عقبہ کے اندر. قطبہ بن عامر جو ہے اور تینوں عقبات کے اندر شریک رہے. اور جابر بن عبداللہ جو ہے اس کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ مشہور صحابی جو جابر بن عبداللہ بن حرام ہے وہ نہیں ہے بلکہ اس کے علاوہ ہے جابر بن عبداللہ ہے اور یہ بھی غزوہ بدر کے اندر شریک رہے ہیں. خیر یہ 6 افراد تھے جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی. بعض اہل سیر کہتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ نہیں تھے بلکہ عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. یعنی 6 آدمی تھے. ان لوگوں نے اسلام کو قبول کر لیا. اب مارے خوشی کے یثرب کی طرف روانہ ہو رہا ہے. اب جب یثرب پہنچے ہیں اور وہاں جا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک وعدہ کر کے آئے تھے. کیا وعدہ تھا؟ کہ جب ہم یثرب پہنچ جائیں گے مدینۃ المنورہ میں پہنچ جائیں گے تو جس دین کو لے کر آپ آئے ہیں ہم اس دین کو پھیلانے کی جد و جہد کے اندر لگیں گے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئندہ سال جب حج کا مہینہ آئے گا تو ہم واپس آپ کے پاس تشریف لائیں گے اور پورے سال کا حالات آپ حضرات کے سامنے پیش کر دیں گے. اس وعدے کے ساتھ یہ لوگ لوٹے تھے. مدینہ پہنچے. مدینہ کے اندر جب داخلہ ہوا جاتے ہی کہا اپنے ساتھیوں سے کہ بھائی جس نبی کا انتظار آج دنیا کر رہی ہے وہ نبی دنیا کے اندر تشریف لا چکا ہے. ہمارے کانوں نے اس کا کلام سنا ہے. ہماری آنکھوں نے اس کا دیدار کیا ہے. ہم کو دنیا کے عیش و عشرت کی اب کچھ نہیں پڑی. اس ہستی نے ہمیں نہ مرنے والے خدا سے ملا دیا ہے. اب جس گھر میں جاتے تھے مدینہ کے گھر کے اندر جہاں ان کی مجلس ہوتی تھی وہاں آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال بیان کرتے تھے. اب یہ 1 سال تک یہ رہا چلتا رہا یہاں تک کہ سن نبوی 12 آیا اور حج کا مہینہ آیا تو حسب وعدہ واپس ملنے جانے کا تھا. عقبہ کی وادی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو اب 12 آدمیوں کا قافلہ روانہ ہو. کتنے آدمی؟ 12. 5 تو تھے جو پہلے 6 کے اندر تھے. اسعد بن زرارہ، عوف بن حارث، رافع بن مالک، قطبہ بن عامر، عقبہ بن عامر. یہ 5 تو تھے. جابر بن عبداللہ نہیں تھے. اس کے علاوہ 7 افراد اور تھے. معاذ بن حارث جو عوف بن حارث کے بھائی تھے، زکوان بن عبد قیس، عبادہ بن ثابت، یزید بن ثعلبہ، عباس بن عبادہ اور مالک بن طیحان اور اویمر بن ساعدہ. یہ 7 آدمی اور تھے. یہ 12 آدمی کا قافلہ پھر مدینۃ المنورہ سے مکہ المکرمہ کی طرف روانہ ہوا. حج کا موسم تھا، سن نبوی 12 تھی. وہی عقبہ نامی گھاٹی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر ان کی ملاقات ہوئی. اب جہاں وہاں پر ملاقات ہوئی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں بیعت کی کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، ہم چوری نہیں کریں گے، ہم زینا نہیں کریں گے، ہم ناحق کسی کو قتل نہیں کریں گے. اس کے علاوہ باتوں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، جسے بیعت عقبہ اولی کہا جاتا ہے. انصار کی پہلی بیعت ہوئی. اب یہ 12 آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لے آئے. اب ایمان لے کر یہ قافلہ جب واپس مدینۃ المنورہ کی طرف روانہ ہو رہا ہے تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 صحابی رسول کو ساتھ میں کر دیا. ایک تھے ابن ام مکتوم. یہ ابن ام مکتوم کون ہے؟ اہل مدینہ کہتے ہیں کہ ان کا نام عبداللہ تھا. اہل عراق کہتے ہیں کہ ان کا نام عمر تھا.
याद रखिए कि आदमी की निस्बत बाप की तरफ होती है। आपका नाम क्या? तो इब्राहिम बिन यूसुफ, इब्राहिम बेटा है यूसुफ का, बाप की तरफ निस्बत होती है। लेकिन अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम, इनकी निस्बत मां की तरफ हुई है, बाप की तरफ नहीं की किताबों में, मां की तरफ की। यह उम्मे मक्तूम जो है, इनकी मां का लकब था, इनका नाम था आतिका बिन्त अब्दुल्ला बिन अंतफा, यह इनकी वालिदा का नाम था। यह आतिका इनकी वालिदा, उनका लकब उम्मे मक्तूम। ये उम्मे मक्तूम का लड़का अब्दुल्ला, ये आंखों से नाबीना थे। ये अबसवतवल्ला अंजाहुल आमा में जिस सहाबी रसूल नाबीना का तस्कीरा है, ये यही खुद अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम। उनके बाप का नाम था कैस बिन जायदा बिन असम, ये उनके बाप का नाम था। ये कैस जो है और खदीजतुल कुबरा अज़वाज मुतहरात में से पहली ज़ौजा मोहतरमा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, उनके मामू है। खदीजा के मामू होते हैं कैस, और खदीजा की मां का नाम था फातिमा, या फातिमा और कैस दोनों भाई बहन हुए। तो रिश्ते के अंदर क्या हुआ है, मामूजात भाई। तो अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामू सुसर के लड़के थे। तो एक सहाबी ये रसूल अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम को साथ में रवाना किया। इमाम शाबी फरमाते हैं अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम के फजाइल के अंदर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 गजवात में निकले हैं, यानी कि कहने का मकसद यह है कि 13 गजवात ऐसे हैं कि जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीनतुल मुनव्वरा को छोड़ा तो कायम मुकाम 13 ही मरतबा अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम को बनाया है। क्या आपकी अदमी मौजूदगी के अंदर अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम वहां पर नमाज पढ़ाया करते थे, तो ये उनका शर्फ है। तो एक तो अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम को साथ में किया, और दूसरे मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हु को आपने इन लोगों के साथ में किया। 12 वो और 2 ये 14 का काफिला मक्कतुल मुकर्रमा की घाटी से निकलकर मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ रवाना हुआ है। अब मदीना के अंदर क्या हुआ वो इंशाअल्लाह इंदा जुमा को। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। Thank you.